بسم اللہ الرحمن الرحیم، دیکھتے آنکھوں سنتے کانوں، آپ سب کو ملاکن کنڈل کا سلام پہنچے۔ دوستوں، میں آپ کے اپنے یوٹیوب چینل ملاکن کنڈل میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ آج 27 فروری 2020 اور جمعرات کا دن ہے۔ اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے سعودی عرب کے ریال ریٹ کے بارے میں کہ سعودی عرب کے مختلف بینکوں میں مختلف ملکوں کے لیے ریال ریٹ کیا چل رہا ہے۔ خصوصاً ہم بات کریں گے پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش اور نیپال کی۔ اس لیے گزارش ہے کہ ویڈیو کو پورا دیکھے، آخر تک دیکھے، لائک کرے اور شیئر بھی کرے۔ اگر آپ میرے چینل ملاکن کنڈل میں نئے ہیں تو پلیز ابھی سبسکرائب کرے اور بیل آئیکن پر پریس کرے تاکہ آپ کو ڈیلی اپڈیٹس ملتے رہے۔ تو دوستو، بات کریں گے سب سے پہلے پاکستان کی۔ دیکھتے ہیں کہ مملکت کے مختلف بینکوں میں پاکستان کے لیے آج کا تازہ ریال ریٹ کیا چل رہا ہے۔ دوستو، ایکسپریس منی دے رہا ہے پاکستان کے لیے ایک ریال کے بدلے میں 40.85 روپے، انجاز بینک دے رہا ہے 40.58 روپے، این سی بی کوک پے دے رہا ہے 40.53 روپے، جبکہ پوری بینک دے رہا ہے 40.74 روپے۔ اس کے علاوہ سعودی ارسال بینک دے رہا ہے 40.15 روپے، تحویل الراجی دے رہا ہے 40.50 روپے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 40.66 روپے، منی گرام دے رہا ہے 40.43 روپے، جبکہ ریاض بینک دے رہا ہے 40.65 روپے۔ دوستو، آج 27 فروری دیکھتے ہیں کہ انڈیا کے لیے سعودی عرب کے مختلف بینکس آج کا فریش ریال ریٹ کیا دے رہے ہیں۔ تو دوستو، سب سے پہلے بات کریں گے انجاز بینک کی۔ انجاز بینک دے رہا ہے انڈیا کے لیے ایک ریال کے بدلے میں 18.88 روپے، ایکسپریس منی دے رہا ہے 18.99 روپے، پوری بینک دے رہا ہے 18.85 روپے، منی گرام دے رہا ہے 18.85 روپے۔ اس کے علاوہ این سی بی کوک پے دے رہا ہے 18.47 روپے، سعودی ارسال بینک دے رہا ہے 18.50 روپے، تحویل الراجی دے رہا ہے 18.80 روپے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 18.85 روپے، جبکہ ریاض بینک دے رہا ہے انڈیا کے لیے ایک ریال کے بدلے میں 18.87 روپے۔ دوستو، آج 27 فروری دیکھتے ہیں کہ بنگلہ دیش کے لیے سعودی عرب کے مختلف بینکس آج کا فریش ریال ریٹ کیا دے رہے ہیں۔ تو سب سے پہلے بات کریں گے انجاز بینک کی۔ انجاز بینک دے رہا ہے بنگلہ دیش کے لیے 22.53 روپے، ایکسپریس منی دے رہا ہے 22.53 روپے، پوری بینک دے رہا ہے 22.34 روپے، جبکہ منی گرام دے رہا ہے 22.18 روپے۔ اس کے علاوہ این سی بی کوک پے دے رہا ہے 21.98 روپے، سعودی ارسال بینک دے رہا ہے 22.31 روپے، طویل الراجی دے رہا ہے 22.34 روپے، جبکہ ویسٹرن یونین دے رہا ہے بنگلہ دیش کے لیے 22.49 روپے۔ دوستو، آج 27 فروری کے مد میں دیکھتے ہیں کہ نیپال کے لیے آج کا فریش ریال ریٹ سعودی عرب کے مختلف بینکس میں کیا چل رہا ہے۔ تو بات کریں گے سب سے پہلے انجاز بینک کی۔ انجاز بینک دے رہا ہے نیپال کے لیے ایک ریال کے بدلے میں 29.60 روپے، ایکسپریس منی دے رہا ہے 29.63 روپے، پوری بینک دے رہا ہے 30.40 روپے، جبکہ منی گرام دے رہا ہے 30.26 روپے، کوک پے دے رہا ہے 29.40 روپے، سعودی ارسال بینک دے رہا ہے 29.66 روپے، طویل الراجی دے رہا ہے 29.64 روپے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 29.83 روپے۔ دوستو، آج کے لیے اتنا ہی کافی۔ کل انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ریال اپڈیٹ کے ساتھ اور دوسری معلوماتی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ آپ کے خدمت میں حاضر ہوں گی۔ اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل ملاکن کینڈل سبسکرائب نہیں کیا ہو تو پلیز ابھی سبسکرائب کرے اور بیل آئیکن پر پریس کرے تاکہ آپ کو ڈیلی ریال اپڈیٹس اور دوسری معلوماتی ویڈیو مل سکے۔